बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो दूसरा और सेमीफाइनल मुकाबला एक चांस टीम मक्की के लिए बनता नहीं था, चले दे देते हैं शायद। अच्छा, तो अगला सवाल है, सबसे पहला सवाल, किरअत का क्या मतलब है? किरअत का क्या मतलब है? किरत का मतलब है नमाज में कुरान मजीद पढ़ना। किरत का मतलब है नमाज में कुरान मजीद पढ़ना। किरअत कहते हैं नमाज के अंदर जो कुरान मजीद पढ़ते हैं सूरतुल फातिहा के बाद उसको किरअत कहते हैं। नमाज में कितना कुरान मजीद पढ़ना ज़रूरी है? नमाज में कितना कुरान मजीद पढ़ना ज़रूरी है? कम अज़ कम एक आयत पढ़ना फ़र्ज़ है और पूरी सूरत फातिहा पढ़ना वाजिब है। फ़र्ज़ की पहली 2 रकातों में, सुन्नत नफल और वितर की तमाम रकातों में सूरत अल-हम्द के साथ कोई सूरत बनाना या एक बड़ी आयत पढ़ना या 3 छोटी आयतें पढ़ना भी वाजिब है। बिल्कुल ठीक जवाब है। सूरतुल फातिहा नमाज के अंदर पढ़ना वाजिब है और इसके बाद कोई भी सूरा साथ मिलाना, जैसे कुल हुवल्लाहु अहद, कुल औज़ु बिरब्बिल फलक, कुल औज़ु बिरब्बिन नास, या कोई ऐसी आयत जो 3 छोटी आयतों के बराबर हो, ये पढ़ना फ़र्ज़ है। अगर कोई बंदा ये नहीं पढ़ता, फ़र्ज़ की पहली 2 रकतों में, चाहे 4 फ़र्ज़ हैं चाहे 2 फ़र्ज़ हैं, और उसके बाद 2 रकतों वाली जो नमाज होगी उनमें भी 2 पहली रकतों में ये पढ़ना फ़र्ज़ है, ज़रूरी है। अगर कोई पहली 2 रकतों में सूरह फातिहा के बाद रुकू में चला जाता है तो क्या होगा? फ़र्ज़ रह जाएगा। फ़र्ज़ रह गया तो नमाज नहीं होगी, सिरे से ही अदा ही नहीं होगी। तो जवाब टीम मदनी की तरफ से बिल्कुल दुरुस्त है और टीम मक्की का भी एक जवाब हो चुका है दुरुस्त। दूसरा और आखिरी सवाल, नमाज की शराइत कितनी है? नमाज की शराइत। नमाज की 6 शराइत हैं: तहारत, सित्र औरत, इस्तक़बाल क़िबला, वक्त, नियत, तकबीर तहरीमा। बिल्कुल ठीक जवाब है। नमाज की 6 शर्तें हैं। नमाज से पहले इन 6 शराइत का पूरा होना ज़रूरी है। अगर ये पूरी नहीं होती तो नमाज सिरे से शुरू ही नहीं होगी। पहली तहारत। तहारत से मुराद है पाकीज़गी, पाक रहना। पाकीज़गी में, तहारत में 3 चीज़ें आती हैं: जिस्म, जगह और कपड़ों का पाक होना। पहली शर्त तहारत। तहारत में 3 चीज़ें: जगह, जिस्म और लिबास का पाक होना। अगर ये पाक नहीं है तो नमाज नहीं होगी। दूसरी है सित्रे औरत। सित्रे औरत, औरत का जो सितर होता है, सित्रे औरत से मुराद जिस्म का वो हिस्सा जो नमाज की हालत में ढपा हुआ होना, छुपा हुआ होना ज़रूरी है। तो मर्द का जो सितर होता है वो नाभ से लेकर घुटनों तक होता है। औरत का पूरा जिस्म ही सितर है, सिवाय 2 हाथ की टुकड़ियाँ, मुंह की टुकड़ी और हाथ की हथेली, मुंह की टुकड़ी और 2 पाँव। तो मर्द का जो सितर है वो कहाँ से शुरू होता है? धुल्ली, नाभ से लेकर घुटनों, गोडे तक। ठीक है, यहाँ तक। इस नमाज की हालत में इस एरिया में से कहीं से भी अगर बंदे का जिस्म ज़ाहिर होता है तो नमाज नहीं होगी। ऐसे ही हमारे उलमाए कराम कहते हैं कि पैंट शर्ट जो भाई हमारे पढ़ते हैं पहन कर नमाज, तो मसला ये होता है जब सजदे में जाते हैं तो जो शर्ट होती है उससे पीठ क्या होती है? नंगी हो जाती है, जिस वजह से फ़र्ज़ जो है, शर्त है ये छुपाना सितर, वो नंगा हो गया तो उसका क्या मतलब होता है कि नमाज नहीं होती। जवाब टीम मक्की का बिल्कुल दुरुस्त है। आखिरी सवाल टीम मदनी से, नमाज के अंदर कितने फ़राइज़ हैं? नमाज के अंदर 7 फ़राइज़ हैं: तकबीर तहरीमा, क़याम, किरत, रकू, सजूद, कायदा अखीरा, खुरूज बिसुन्ही। खुरूज बिसुन्ही क्या होता है? खुरूज बिसुन्ही का ये मतलब है कि
نماز پڑھنے کے بعد کوئی ایسا عمل کرنا کہ جس سے دیکھنے والے کو پتہ چل جائے کہ یہ بندہ نماز پڑھ چکا ہے، جیسے مثلا سلام پھیرنا۔ ہاں بالکل جواب درست ہے۔ نماز کے اندر 7 فرائض ہیں، تکبیر تحریمہ شرط میں بھی آتی ہے اور فرائض میں بھی آتی ہے۔ کوئی پوچھتا ہے کہ نماز کی شرطیں کتنی ہیں تو آپ نے بتانا ہے 6 شرطیں ہیں۔ نماز کے اندر فرض کتنے ہیں تو وہ 7 ہیں۔ تکبیر تحریمہ، ٹھیک ہے، تکبیر تحریمہ کو تکبیر اولیٰ بھی کہتے ہیں۔ پہلی تکبیر اللہ اکبر کہہ کے ہاتھ باندھنا، تکبیر کا مطلب ہوتا ہے اللہ اکبر۔ تحریمہ حرام سے نکلا ہے، مطلب یہ ہے کہ آپ جب یہ تکبیر کہہ کے نماز کی نیت کر لیتے ہیں تو جو چیزیں باہر حلال ہوتی ہیں اب وہ حرام ہو چکی ہیں۔ کھانا حلال ہے لیکن نماز کے اندر آپ کے لیے کھانا حرام ہے۔ بات کر سکتے ہیں، گفتگو کر سکتے ہیں، لیکن نماز کے اندر آپ بات کرنا، گفتگو کرنا کیا ہو گیا؟ حرام ہو۔ پہلی تکبیر پہلا فرض، اس کے بعد قیام، نماز کی حالت میں سیدھا کھڑا ہونا، یہ جو ہاتھ باندھتے ہیں یہ کیا ہے؟ حالت قیام، یہ فرض ہے۔ اگر ہم یہ بغیر شرعی عذر کے بیٹھ کے پڑھتے ہیں تو نماز نہیں ہوگی۔ کیوں؟ قیام کیا تھا؟ فرض تھا، فرض چھوٹ گیا تو نماز نہیں ہوگی۔ ہمارے گھروں میں ہماری مائیں بہنیں جو بڑی ہیں اکثر یہ غلطی کرتی ہیں، کیا ہوتا ہے کہ پہلی رکعت تو کھڑے ہو کے شروع کی لیکن اب باقی رکعتوں میں بیٹھی ہیں تو اٹھنے کا نام ہی نہیں لیتی، تو وہ کیا ہوتا ہے؟ نمازیں نہیں ہوتی۔ اگر وہ نماز نہیں ہوتی، اب کیا ہے؟ جو پیچھے بیٹھ کے پڑھی تھی اب ان کو دوبارہ پڑھیں، قضا پڑھیں، توبہ استغفار کریں اور آئندہ کیا کریں؟ کھڑے ہو کے نماز پڑھا کریں۔ ویسے باتیں کرنی ہم نے تو بازار میں کھڑے ہیں، کہیں بھی کھڑے ہیں تو باتیں تو ختم نہیں ہوتی کھڑے ہوئے بھی، لیکن نماز کی حالت میں ہم تھکے ہوتے ہیں، ایسا نہیں ہے۔ نماز کھڑا ہو کر پڑھنا فرض ہے، قیام کیونکہ فرض ہے۔ تیسرا قرات، ابھی بات ہوئی تھی سورہ فاتحہ کے بعد کوئی سورت، رکوع ہاتھ گھٹنوں کو لگانا، اس کے بعد سجود، 2 سجدے فرض ہیں۔ کوئی بندہ ایک سجدہ کرتا ہے ایک نہیں کرتا تو نماز نہیں ہوگی، دونوں سجدے فرض ہیں۔ اس کے بعد ہے قاعدہ خیرہ۔ قاعدہ خیرہ کیا ہے؟ تشہد کی حالت میں تحیات للہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ تک، یہاں تک پڑھنا کیا ہے؟ فرض ہے۔ یہ قاعدہ خیرہ ہے، آخری قاعدہ 4 رکعتوں میں یا 3 رکعتوں میں پہلے قاعدہ بھی آتا ہے جس میں واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ پر کھڑے ہوتے ہیں، اس کو قاعدہ اولیٰ کہتے ہیں، لیکن آخری جو قاعدہ ہوتا ہے جس کے بعد سلام پھیرنا ہوتا ہے اس کو قاعدہ خیرہ کہتے ہیں۔ خروج بسنی، کوئی ایسا کام کرنا جس سے دیکھنے والے کو لگے کہ اب بندہ یہ نماز سے باہر ہو گیا۔ جواب ٹیم مدنی کا بالکل درست ہے، مقابلہ برابر ہو چکا ہے۔ ایک سوال مزید ان سے۔ ٹیم مکی، اسلام کے ارکان کتنے ہیں؟ اسلام کے 5 ارکان ہیں: نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج اور کلمہ۔ ترتیب سے نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج، کلمہ۔ ارکان کی تعداد تو ٹھیک بتائی، 5 ارکان ہیں لیکن ترتیب ٹھیک نہیں ہے۔ سب سے پہلے کلمہ پڑھنا ہے تو اس کے بعد نماز فرض ہوگی نا۔ میں نے آپ کو بتایا تھا اس کا فارمولہ، ایک لفظ تھا جسے کل زارا، کاف نون زا را اور ہا، کل ذرا آپ یاد کر لیتے ہیں تو اسلام کے 5 ارکان آپ کو یوں انگلیوں پہ آئیں گے۔ کل ذرا لفظ کیا ہے؟ کیا لفظ ہے؟ کل ذرا، کاف سے، کل ذرا میں پہلے کاف آ رہا ہے، کاف سے دوسرے نمبر پر کل ذرا نون سے، زا سے، را سے روزہ، ہا سے حج، اسلام کے 5 ارکان۔ ٹھیک ہو گیا؟ تو خیر جواب درست تھا ٹیم مکی کا، 2 پوائنٹ ملتے ہیں آپ کو۔ اب اگلا سوال ٹیم مدنی سے، حج پر جو لباس پہنا جاتا ہے اسے کیا کہتے ہیں؟
جی حج پر جو لباس پہنا جاتا ہے اسے کرتا کہتے ہیں۔ اچھا واہ بھائی واہ، ادھر آ جائیں۔ حج پر ایک مخصوص لباس پہنا جاتا ہے سفید رنگ کا، اس کو احرام کہتے ہیں۔ جواب ٹیم مدنی کا غلط ہے، تو آج کا مقابلہ اچھا رہا، فائٹ کیا۔ آخری سوال کا جواب بغیر سوچے سمجھے، بغیر مشورے سے دے دیا۔ اب اس کے بعد بتا رہے ہیں کہ احرام کہتے ہیں۔ اگر آپ کہیں تو ان کو ایک چانس دے دیں۔ ٹپ ملی تھی، چلیں پھر ان کو چانس نہیں ملتا، تو یہ والا مقابلہ ٹیم مکی جیت چکی ہے۔ فائنل مقابلے تک کے لیے اللہ حافظ۔